रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। हश्र तक डालेंगे पैदाइशे मौला की धूम, मिसले फारस नजद के कले गिराते जाएंगे। रबीउल अव्वल शरीफ है। अक्सर लोग ये एतराज़ करते हैं कि तुम सुन्नी लोग मिलाद मनाते हो, क्या सहाबा ने मिलाद मनाया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़ाहरी आयात में मिलाद शरीफ खुद मनाया। अगर नहीं मनाया तो तुम लोग क्यों मनाते हो? तो इस हवाले से मैं बहुत ज़रूरी समझता हूँ ये बात करना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपना मिलाद मनाया। हाँ, उस दौर की मुनासबत से जो इस वक्त हमारे पास सहूलियात हैं वो उस वक्त नहीं थी। जैसे हम झंडे लगाते हैं, जैसे हम जुलूस करते हैं, लंगर पकाते हैं, ऐसे उस वक्त नहीं हुआ। लेकिन उस दौर की मुनासबत से सहाबा ने भी मिलाद मनाया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ख़ुद अपना मिलाद मनाया। वो कैसे मनाया? आओ मैं आपको हदीस पाक बताता हूँ। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, किताबुस्सियाम में हदीस पाक है, और उसके अलावा सुनन अल बहकी में हदीस पाक है। उसके अलावा यही हदीस मुबारका मुस्नद इमाम अहमद में है, और उसके अलावा ये मेरे सामने इमाम बहकी की दलाइलुन नबुव्वा शरीफ है। इसकी जिल्द नंबर 1 है और सफ़ा नंबर इसका 268 है। हज़रत अबू कतादा रदी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं, फरमाते हैं अन्ना आराबियन काला या रसूलल्लाह मा तक़ूलु फ़ी सौमी यौमिल इस्नैन। अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सोमवार का रोज़ा आप रखते हैं, इसके बारे में इरशाद फरमाइए। हुज़ूर फरमाते हैं फ़क़ाल ज़ाका यौमुन वुलिदतु फ़ीही व उन्ज़िला अलैया फ़ीही। हुज़ूर फरमाते हैं सोमवार का रोज़ा मैं इसलिए रखता हूँ कि इस दिन मैं पैदा हुआ था, मेरा मीलाद हुआ था। व उन्ज़िला अलैया फ़ीही, और इसी दिन मुझ पर वही नाज़िल हुई। अब दूसरी हदीस पाक वो भी हज़रत अबू कतादा से रिवायत है। इसी तरह हुज़ूर को पूछा गया तो नबी पाक ने यही जवाब दिया फ़ीही वुलिदतु। मेरे आका फरमाते हैं इस दिन मैं पैदा हुआ, मेरा मीलाद हुआ, इसलिए मैं सोमवार का रोज़ा रखता हूँ। एक और तुरक से हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से भी यह हदीस रिवायत की गई है, जो सुनन बहकी में इमाम बहकी इसमें दलाइलुन नबुव्वा में इमाम बहकी ने लिखा है, सफ़ा नंबर 269 पे। और इसके अलावा ये हदीस पाक मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल में भी है। उसके अलावा इब्न कसीर ने भी इसे लिखा है। उसके अलावा ये हदीस पाक मजमुउज़ ज़वाइद में भी मौजूद है, और इमाम अहमद ने भी लिखा, इमाम तिबरानी ने इसे मुअज्जम कबीर में लिखा है। ये तमाम मुहद्दिसीन ने हदीस लिखी है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं हुज़ूर से जब पूछा गया तो नबी पाक फरमाते हैं वुलिदा नबिय्युकुम यौमल इस्नैन। हुजूर फरमाते हैं तुम्हारा नबी सोमवार वाले दिन पैदा हुआ, तुम्हारे नबी का मीलाद पीर शरीफ के दिन हुआ। इस हदीस पाक से हमें पता ये चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मीलाद के दिन यानी पीर शरीफ को हुजूर का मीलाद हुआ, तो इस दिन आपने अपने मीलाद का अल्लाह की बारगाह में शुक्राना अदा करते हुए हर पीर को नबी पाक रोज़ा रखते थे। अब लोग कहते हैं कि चलो ठीक है, तुम मिलाद मनाते हो, महफिल करते हो, नात पढ़ते हो, बयान होता है, दुरूद सलाम होता है, लंगर भी पका लेते हो, क्या ये अमल हुजूर ने किया है? तो इसके बारे में भी मैं आपके सामने हदीस पाक पेश कर देता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह हस्नुल मक़सद फ़ी अमलिल मौलद के अंदर इसे लिखा, और उसके अलावा ये मेरे सामने हुज्जतुल्लाहि अलल आलमीन इमाम मोहम्मद यूसुफ बिन इस्माइल निबहानी रहमतुल्लाह अलैह की है। इसका सफ़ा नंबर इसकी जिल्द नंबर 1 है, सफ़ा नंबर इसका 382 है। उसके अलावा ये मेरे पास इमाम मोहम्मद बिन यूसुफ सालही शामी रहमतुल्लाह अलैह की सुबुलुल हुदा वर रिशाद सीरत की बड़ी मोतबर किताब है, जिल्द नंबर 1 है, सफ़ा नंबर 329 है। ये तमाम किताबों में यह हदीस पाक मौजूद है जो मैं आपको पढ़ के सुनाने लगा हूँ। इमाम बहकी ने लिखा, उसके अलावा इसको सुबुलुल हुदा व रिशाद में इमाम यूसुफ सालही लिखा, इमाम सयूती ने लिखा, इमाम निबहानी ने लिखा, ये तमाम मुहद्दिसीन ने लिखा। हज़रत अनस रावी हैं फरमाते हैं अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اقا عن نفسہ بعد النبوہ، لوگ کہتے ہیں حضور نے اپنا میلاد منایا، تم لنگر پکاتے ہو، مٹھائیاں تقسیم کرتے ہو، بریانی تقسیم کرتے ہو، چاول بانٹتے ہو، تو حضور نے ایسا کیا، تم کیوں کرتے ہو؟ تو حضرت انس فرماتے ہیں، یہ تمام محدثین جن کی کتابیں میں نے آپ کو دکھائی میرے سامنے پڑھی ہوئی ہیں، ان میں لکھا ہوا ہے، حضرت انس فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کرنے کے بعد عقیقہ کیا، اور عقیقے کے بکرے خود ذبح کر کے تو ان کا گوشت پکا کے اپنے سارے صحابہ کو کھلایا۔ اب لوگ کہیں گے کہ یہاں پر تو عقہ کے لفظ ہیں، عقیقہ کے لفظ ہیں، میلاد کے لفظ تو نہیں ہیں۔ تو اس کے جواب میں امام سیوطی فرماتے ہیں، اور تمام یہ محدثین لکھتے ہیں کہ مع انہ قد ورد ان جدہ عبد المطلب عق عنہ فی سابع ولادتہ، فرماتے ہیں کہ عقیقہ کا لفظ ہے، لیکن یہ حدیث پاک بھی موجود ہے، روایت کتب سیر میں موجود ہے کہ جب نبی پاک کا میلاد ہوا تو ابھی آپ 7 دن کے تھے، تو حضور کے میلاد کے 7ویں دن آپ کے دادا حضرت عبد المطلب نے نبی پاک کا عقیقہ کر دیا تھا۔ تو لا تعاد والعقیقۃ لا تعاد مرۃ ثانیہ، عقیقہ زندگی میں ایک بار ہوتا ہے، دوسری مرتبہ عقیقہ نہیں ہوتا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا عقیقہ 7ویں روز میلاد کے ہو گیا تھا۔ یہ حضور نے اپنی طرف سے جو اعلان نبوت کے بعد بکرے ذبح کر کے صحابہ کو اس کا گوشت کھلایا، لنگر کھلایا، کھانا کھلایا، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کیا؟ فرمایا عقیقہ تو ہو گیا تھا، اب عقیقہ دوبارہ نہیں، عقیقہ نبی پاک کا بچپن میں ہو گیا، اب آپ نے جو بکرے ذبح کر کے گوشت کھلایا، فرماتے ہیں کہ فَيُحْمَلُ ذَلِكَ عَلَىٰ أَنَّ الَّذِي فَعَلَهُ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم اظہارا للتشکر علی ایجاد اللہ تعالی ایاہ رحمت للعالمین و تشریعا لامتہ، فرماتے ہیں کہ یہ اس عمل مبارک کو اس بات پر معمول کریں گے کہ آپ نے یہ عمل مبارک اللہ کا شکر بجا لانے کے لیے کیا تھا، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے یہ عمل کیا کہ اس رب کا شکر ادا کیا کہ اس نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کے اس دنیا میں مبعوث فرمایا۔ اور تشریعا لامتہ، فرماتے ہیں کہ دوسری بات یہ ہے کہ حضور نے اپنی امت کو سکھانے کے لیے یہ عظیم کام کیا، اپنی ذات کے لیے، اپنے میلاد کے لیے بکرے ذبح کر کے حضور نے صحابہ کو لنگر کھلایا، کھانا کھلایا، یہ امت کے لیے، امت کو سکھانے کے لیے تھا۔ کیوں؟ کما کان یصلی علی نفسہ، فرماتے ہیں جس طرح نبی پاک خود اپنی ذات پہ درود و سلام پڑھتے تھے، وہ کیوں پڑھتے تھے؟ امت کو سکھانے کے لیے کہ اس طرح مجھ پہ درود و سلام پڑھنا ہے۔ تو جس طرح حضور امت کو سکھانے کے لیے اپنی ذات پہ درود و سلام پڑھتے تھے، اسی طرح نبی پاک نے امت کو سکھانے کے لیے اپنے میلاد پہ اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ اس نے رحمت للعالمین بنایا، نبی الانبیاء بنایا، حضور نے اپنے میلاد کی خوشی میں بکرے ذبح کر کے صحابہ کو اس کا گوشت کھلایا، کھانا کھلایا۔ آگے فرماتے ہیں ذالک فیستحب لنا ایضا اظہار الشکر بمولدہ باجتماع الاخوان واطعام الطعام ونحو ذلک من وجوہ القربات و اظہار المسرات، فرماتے ہیں اس لیے امت کے اوپر یہ ہمارے لیے بھی یہ مستحب ہے، حضور کی امت پر یہ مستحب ہے کہ ہم بھی حضور کے میلاد مبارک پر شکر کا اظہار کریں، مجالس کا اہتمام کریں، تمام لوگ اکٹھے ہو کے مجلس میں، محفل کی صورت میں حضور کا میلاد منائیں، اور وَإِطْعَامُ الطَّعَامِ فقراء کو، لوگوں کو حضور کے میلاد کا کھانا کھلائیں، اور مسرت و شادمانی کا اظہار کریں، خوشی کا اظہار کریں۔ یہ تمام محدثین ہیں جی جنہوں نے اس کو لکھا ہے۔ یہ امام نبہانی کی حجت للعالمین ہے، اس کے علاوہ امام یوسف صالحی کی سبل الہدی والرشاد ہے، امام سیوطی کا الحاوی للفتاوی ہے، حسن المقصد علی مولد علی
حسن المقصد میں بھی اس میں آپ نے یہ حدیث پاک نقل فرمائی۔ اس کے علاوہ امام بہقی نے اسے سنن الکبریٰ میں لکھا، یہ تمام محدثین نے لکھا کہ حضور نے اپنے میلاد شریف کا لنگر پکا کے بکرے ذبح کر کے حضور نے صحابہ کو کھانا کھلایا۔ تو آج ہمیں پتہ چلا کہ نبی پاک نے خود اپنے میلاد کا کھانا صحابہ کو کھلایا بکرے ذبح کر کے۔ تو آج کا سنی اگر نبی کا میلاد منا کے لنگر پکا کے تقسیم کرے، مٹھائیاں تقسیم کرے، تو آج ہم جو میلاد مناتے ہیں یہ ایسے ہی نہیں، بلکہ یہ نبی پاک کی بھی سنت ہے، نبی کے صحابہ کی بھی سنت ہے، تمام اولیاء کی بھی سنت ہے، بلکہ حضور کا میلاد منانا خود خدا رحمان کی سنت ہے، فرشتوں کی سنت ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں ایسے حضور کا میلاد منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم تو یہی کہیں گے کہ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔